بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وسيدنا ونبينا وشفيعنا أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى وقوله الحق: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صلوات پڑھ دے محمد والا. قرآن کریم اللہ کی آخری کتاب ہے اور اسلامی تعلیمات کا سب سے عظیم سرچشمہ ہے. جسے اللہ نے کسی ایک زمانے، کسی ایک علاقے یا کسی ایک نسل و خاندان کے لیے نہیں، بلکہ ہر زمانے، ہر علاقے اور ہر ایک مکتبہ فکر کے لیے کتاب ہدایت بنا کر نازل کیا. صلوات پڑھ دے محمد والے محمد. اب اس دعوے کے ثبوت کے لیے کچھ تجزیاتی جملے ہدیہ سماعت کرنا ہوں گے. کیونکہ میں نے عرض کیا، قرآن کریم کسی ایک زمانے کے لیے نہیں، ایک علاقے کے لیے نہیں، ایک نسل و خاندان کے لیے نہیں، بلکہ ہر زمانے، ہر علاقے اور ہر ایک مکتبہ فکر کے لیے صبح قیامت تک کے لیے کتاب ہدایت بنا کر نازل کیا گیا ہے. ثبوت اس طرح سے پیش کیا جا سکتا ہے دنیا کے ہر ملک کے اندر، دنیا کے ہر شہر کے اندر، دنیا کی ہر بستی کے اندر، دنیا کے ہر سماج اور ہر معاشرے کے اندر، چاہے وہ سماج، چاہے وہ معاشرہ، چاہے وہ بستی، صاحبان علم کی ہو یا محروم علم افراد پر مشتمل ہو، چاہے وہ سماج اور چاہے وہ معاشرہ بستی مہذب افراد کی ہو یا غیر مہذب افراد کی ہو، دنیا کی ہر بستی کے اندر، دنیا کی ہر آبادی کے اندر، دنیا کے ہر معاشرے کے اندر طبیعت و مزاج کے اعتبار سے تین طرح کے افراد پائے جاتے ہیں. کہ کسی سماج، کسی معاشرے کا استثنا نہیں ہے اس میں. ہر سماج کے اندر، ہر معاشرے کے اندر، ہر بستی کے اندر، ہر آبادی کے اندر طبیعت و مزاج کے اعتبار سے تین طرح کے افراد پائے جاتے ہیں.
ہر بستی کے اندر کچھ افراد وہ ہوتے ہیں جو حق کو جاننا بھی چاہتے ہیں، حق کو سمجھنا بھی چاہتے ہیں، حق کی تلاش میں بھی رہتے ہیں، حق کی جستجو بھی کرتے ہیں، اور جب بھی حق ان کے سامنے واضح ہو جاتا ہے، روشن ہو جاتا ہے، عیاں ہو جاتا ہے، تو وہ بغیر کسی پسو پیش کی حق بات کو تسلیم کر لیتے ہیں۔ جیسے ہی حق ان کے سامنے واضح ہوا کہ یہ حق ہے یہ ناحق ہے، یہ درست ہے یہ نادرست ہے، یہ صحیح ہے یہ غلط ہے، جیسے یہ بات ان کے سامنے واضح ہوتی ہے وہ فوراً حق بات کو تسلیم کر لیتے ہیں، قبول کر لیتے ہیں۔ اس کے برخلاف ہر سماج کے اندر، ہر معاشرے کے اندر، ہر آبادی کے اندر کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں کہ جو حق معلوم ہو جانے کے بعد بھی، حق واضح ہو جانے کے بعد بھی، حق عیاں ہو جانے کے بعد بھی حق بات کو قبول نہیں کرتے، بلکہ اپنے باطل کے موقع پر جمع رہنے ہی کو حق خیال کرتے ہیں۔ بات اذہان سے دور نہیں چلی جائے میری، میں عرض کر رہا ہوں کہ قرآن کریم کو ہر زمانے کے لیے کتاب ہدایت بنا کر نازل کیا گیا۔ اس کے ثبوت میں عرض کر رہا ہوں کہ ہر آبادی کے اندر کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں کہ حق کی تلاش میں بھی رہتے ہیں، حق کو جاننا بھی چاہتے ہیں، اور جیسے ہی حق واضح ہو جاتا ہے وہ فوراً حق کے پرستار بن جاتے ہیں، طرفدار بن جاتے ہیں، حق کو قبول کر لیتے ہیں۔ اس کے برخلاف وہ ہوتے ہیں کہ جو حق واضح ہو جانے کے بعد بھی، حق عیاں ہو جانے کے بعد بھی حق کو قبول نہیں کرتے، بلکہ اپنے باطل کے موقع پر ہی جمے رہنے ہی کو حق خیال کرتے ہیں۔ اس کے قطع نظر ہر سماج کے اندر، ہر معاشرے کے اندر، ہر بستی کے اندر کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں جن کی اپنی کوئی تلاش نہیں ہوتی، اپنی کوئی جستجو نہیں ہوتی، اپنی کوئی رائے نہیں ہوتی، اپنا کوئی نظریہ نہیں ہوتا، بلکہ جس سے اپنا فائدہ وابستہ دیکھتے ہیں اسی کی دوستی کا اعلان کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ ان کی اپنی کوئی ذاتی رائے نہیں ہوتی، نہ ذاتی نظریہ نہ ہوتا ہے، نہ کوئی ذاتی تلاش ہوتی ہے، بلکہ جس سے اپنا فائدہ وابستہ دیکھتے ہیں اسی کی دوستی کا، جب تک فائدہ حاصل ہوتا ہے زندہ باد زندہ باد زندہ باد، اور جب فائدہ ملنا ختم ہو جاتا ہے، منقطع ہو جاتا ہے، تو مردہ باد کے نعرے شروع ہو جاتے ہیں، صلوات و سلام محمد والا۔ الفاظ دیگر، یہ لوگ وہ ہوتے ہیں جو بالکل انہی پتوں کی طرح ہوتے ہیں جو درختوں سے الگ ہو جاتے ہیں، اور پھر جدھر کی ہوا ہوتی ہے ہوا انہیں اپنے ساتھ بہا کر لے جاتی ہے، سلوات بھیج محمد والے محمد۔ ایک جملہ ذرا غیر شائستہ ہے لیکن ہمارے علاقائی جملہ ہے، علاقائی جملہ ہے لیکن ہے غیر شائستہ، یعنی یہ تھالی کے بینگن ہوتے ہیں، صلوات بھیجتے محمد والے محمد، اپنا کوئی نظریہ نہیں۔ اب بہت سامنے کی مثالیں موجود ہیں، کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں کہ جو حق معلوم ہو جانے کے بعد فوراً حق کو قبول کر لیتے ہیں۔ اب میں تاریخ ثبوت پیش کر سکتا ہوں آپ کے سامنے، غیر منقسم ہندوستان جی، اس کے جو عالمی طور پر مسلم دانشور مانے گئے ہیں، تسلیم کیے گئے ہیں، ان میں سے ایک نام ہے عنایت اللہ مشرقی۔
تقسیم ملک سے پہلے جو مسلم دانشور مانے گئے ہیں ہندوستان کے، ان میں سے ایک قداور نام جو ہے وہ عنایت اللہ مشرقی۔ عنایت اللہ مشرقی کہتے ہیں کہ جب میں کیمبرج یونیورسٹی میں زیر تعلیم تھا تو میں نے اتوار کی ایک صبح کو یونیورسٹی ایک مشہور پروفیسر کو اپنے عبادت کے لیے چرچ میں جاتے ہوئے دیکھا۔ موسم خراب تھا، بارش تیز تھی، لیکن ایسے خراب موسم میں، تیز بارش میں یہ پروفیسر عبادت کے لیے چرچ کے اندر جا رہا تھا۔ اور جب دوسرے روز کلاس میں پروفیسر سے میری ملاقات ہوئی تو میں نے سلام کے بعد کہا، میرے لائق احترام استاد، میں نے سنا نہیں، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ جب کل موسم خراب تھا، سب بارش سے بچنے کے لیے، مے سے بچنے کے لیے رہائش گاہوں کی طرف جا رہے تھے، لیکن آپ عبادت کے لیے چرچ کے اندر جا رہے تھے۔ کہتے ہیں کہ عنایت اللہ، کہتے ہیں کہ میرا جملہ سننے کے بعد پروفیسر نے کہا کہ عنایت اللہ، میرا موضوع تحقیق، میرا موضوع تدریس، موضوع تحقیق بھی یہی ہے، موضوع تدریس بھی یہی ہے، علم فلکیات، اور جتنا جتنا اس کائنات کے بارے میں میرا مطالعہ وسیع ہو رہا ہے، میری تحقیق آگے بڑھ رہی ہے، مجھے یقین ہوتا جا رہا ہے کہ اس کائنات میں ایک طاقت و قوت ہے جو نظام کائنات کو سنبھالے ہوئے ہے۔ جتنا میری تحقیق آگے بڑھ رہی ہے، میرا مطالعہ وسیع ہو رہا ہے کائنات کے بارے میں، مجھے یقین ہوتا جا رہا ہے اس کائنات میں ایک طاقت و قوت ہے جو نظام کائنات کو عدل کے ساتھ باقی رکھے ہوئے ہے۔ اور جب میں چرچ میں جانے کے بعد اپنے سر کو جھکانے کے بعد یہ کہتا ہوں، اے وہ عظیم طاقت و قوت جو نظام کائنات کو سنبھالے ہوئے ہے، تو ہی سب سے بڑی طاقت و قوت ہے، تو زیادتی خوف کی بنا پر میرا جسم کانپنے لگتا ہے۔ عنایت اللہ کہتے ہیں کہ پروفیسر کا جملہ تمام ہوا اور بے ساختہ میری زبان پر قرآن کریم کی آیت آئی۔ پروفیسر نے یہ کہا کہ جب میں چرچ میں جانے کے بعد اپنے سر کو جھکانے کے بعد یہ کہتا ہوں، اے وہ عظیم طاقت و قوت جو نظام کائنات سنبھالے ہوئے، تو ہی سب سے بڑی طاقت و قوت ہے، تو زیادتی و خوف کی بنا پر میرے جسم پر کب کبھی تاری ہوتی ہے، میرا جسم کانپنے لگتا، لرزنے لگتا۔ عنایت اللہ کہتے ہیں کہ یہ جملہ سننے کے بعد بے اختیار میری زبان پر قرآن کریم کی آیت آئی، انما یخش اللہ من عبادہ العلماء۔ اور پروفیسر نے مجھ سے معلوم کیا، عنایت اللہ، تو نے کون سی زبان کا جملہ اپنی زبان سے ادا کیا؟ میں نے بتایا قرآن کریم کی آیت ہے، قرآن کریم کا جملہ جس میں کہا گیا کہ اللہ سے وہی ڈرتے ہیں جو صاحبان علم ہوتے ہیں۔ یہ قرآن کریم کی آیت ہے جو میں نے پڑھی ہے، اور اس کا ترجمہ یہ ہے، اللہ سے وہی ڈرتے ہیں جو صاحبان علم ہوتے ہیں۔ یہ سننے کے بعد عنایت اللہ کہتے ہیں کہ کچھ لمحوں کے لیے پروفیسر نے اپنے سر کو جھکایا، اور پھر سر کو اٹھانے کے بعد میرے چہرے کو دیکھا، اور دیکھنے کے بعد کہا، عنایت اللہ، اگر یہ قرآن کریم کا جملہ ہے کہ اللہ سے وہی ڈرتے ہیں جو صاحبان علم ہوتے ہیں، تو میں اعتراف نہیں اعلان کرتا ہوں، اعتراف نہیں اعلان کرتا ہوں، قرآن محمد کا نہیں، خالق کائنات کا کلام، صلوات بھیجے محمد والے محمد۔ تو ہر ملک کے اندر، ہر معاشرے کے اندر، ہر آبادی کے اندر کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں، جیسے ہی حق ان کے سامنے واضح ہوتا ہے تو فوراً وہ حق کو قبول کر لیتے ہیں۔ مثال میں نے آپ کے سامنے پیش کر دی۔ اس کے برخلاف کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں جو حق معلوم ہو جانے کے بعد بھی حق کو قبول نہیں کرتے، بلکہ اپنے غلط نظریے پر جمے رہنے کو حق خیال کرتے ہیں۔ اسے بھی تاریخ سے پیش کر دیا جائے،
بادشاہان بنی امیہ میں، ایک فرما روا کا نام ہے۔ دیکھیے میں تھوڑے سے نام میں تھوڑی سی ترمیم کر رہا ہوں، نام نہیں لے رہا ہوں۔ ابن عبدالعزیز، میں نے نام ہٹا دیا۔ بادشاہان بنی امیہ میں ایک فروا روا کا نام ہے ابن عبدالعزیز، اور بادشاہان بنی امیہ میں یہی وہ فروا روا ہے جس نے فدق بھی اولاد رسول کو واپس کیا اور مولا کائنات پر جو ممبروں سے برا کہا جاتا تھا اس نے اپنے دور اقتدار میں اس کو روکا۔ بیٹے کس کے ہیں؟ عبدالعزیز کے۔ عبدالعزیز کون ہے؟ حکومت وقت کا سب سے بڑا عالم، حکومت وقت کی مسجد جامع کا پیش نماز، اور مسجد جامع کا پیش نماز اس لیے بنایا گیا تھا کہ اس کے سامنے بات پیش کی گئی تھی کہ تمہیں مسجد جامع کا پیش نماز اس لیے بنا رہے ہیں کہ تمہیں ممبر پر جانے کے بعد اختتام خطبہ پر یا درمیان خطبہ پہ علی کو برا کہنا ہوگا، اور اس نے قبول کر لیا۔ اس کا بیٹا ابن عبدالعزیز کہتا کہ جب میں سنے شعور کو پہنچا اور میں نے اپنے باپ کے خطبات کو سنا تو میں نے محسوس کیا کہ میرا باپ جب بھی کسی موضوع پر خطبہ دیتا ہے، بیان جاری کرتا ہے، تقریر کرتا ہے، بیان میں بڑی تیزی ہوتی ہے، بڑی روانی ہوتی ہے، لیکن جب بھی درمیان خطبہ یا اختتام خطبہ پر میرا باپ علی کو برا کہنا شروع کرتا ہے تو بیان کی تیزی ختم ہو جاتی ہے، زبان میں لکنت پیدا ہو جاتی ہے، تیزی ختم ہو جاتی ہے۔ جیسے ہی علی کو برا کہنا شروع کرتا ہے بیان کی تیزی ختم ہو جاتی ہے اور زبان لڑکھڑانے لگتی ہے، لکنت محسوس کرنے۔ میں نے اس بات کو ایک بار نہیں، ہر مرتبہ محسوس کیا۔ اور جب میرا بابا ایک بار نماز جمعہ پڑھانے کے بعد گھر میں آیا اور دسترخوان پر کھانا رکھا گیا، میں ساتھ میں بیٹھا اور میں نے کہا میرے بابا میں اس بات کو محسوس کر رہا ہوں، آپ جب بھی کسی موضوع پر خطبہ دیتے ہیں بیان میں بڑی تیزی ہوتی ہے، بڑی روانی ہوتی ہے، لیکن جب آپ علی کو برا کہنا شروع کرتے ہیں تو تیزی ختم ہو جاتی ہے، زبان میں لکنت پیدا ہونے لگتی، اس کا سبب کیا ہے؟ تو کہتا ہے کہ میرے باپ نے مجھے سر سے لے کر پیر تک دیکھا، رک جملہ کہا، میرے بیٹے اگر تیرے علاوہ کسی اور نے اس سبب کو معلوم کیا ہوتا تو میں نہیں بتاتا، تو میرا بیٹا ہے مجھ سے معلوم کر رہا تو میں بتا رہا ہوں، اور اگر تو نے بھی گھر کی تنہائی کے باہر مجمع عام میں سوال کیا ہوتا، یہی سوال اگر مجمع عام کے سامنے کیا ہوتا تب بھی نہیں بتاتا، تو میرا بیٹا ہے اور گھر کے اندر معلوم کر رہا ہے کہ جب میں علی کو برا کہنا شروع کرتا ہوں تو میری زبان کی تیزی کیوں ختم ہو جاتی ہے، زبان میں لکنت کیوں پیدا ہو جاتی ہے، تو میرے بیٹے سن، میری زبان میں لکنت اس لیے پیدا ہوتی ہے جب میں علی کو برا کہنے کا ارادہ کرتا ہوں کہ مجھے معلوم ہے علی کسی دشمن اسلام شخصیت کا نام نہیں ہے، علی تو اس محسن اسلام کا نام ہے جس کی ایک ضربہ ثقلین کی عبادت سے افضل۔ میرے بیٹے مجھے معلوم ہے علی اس لائق نہیں کہ ان کو برا کہا جائے، علی تو اس لائق ہے کہ ان کا نام بھی باوضو ہو کر لیا جائے۔ بابا جب یہ معلوم ہے تو پھر سب کچھ کیوں کیا جا رہا ہے؟ میں نے کس ذیل میں عرض کیا، معاشرے کے کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں کہ جو حق معلوم ہو جانے کے بعد بھی حق کو قبول باطل کے موقع پر ہے، میرے بیٹے اس لیے۔ تو کہتا کہ میں نے کہا میرے بابا جب کچھ یہ سب کچھ معلوم ہے تو کیوں کر رہے ہیں؟
کا بیٹا اگر ایسا نہیں کریں تو اقتدار ہمارے پاس نہیں, اولاد علی کے پاس پہنچ جائے گا. صلوات بھیج دے محمد والے محمد. اس لیے ہم اس کو بنا. تو کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں جو حق معلوم ہو جانے کے بعد بھی حق کو قبول نہیں کرتے, بلکہ اپنے غلط نظریے پر جم رہے نہیں کو بربنائے مسئلہ ہے. الفاظ دیگر بفیض مصلحت, ایسا بھی ہوتا ہے زمانے میں, بفیض ایسا بھی ہوتا ہے زمانے میں کہ رہزن کو بھی میرے کارواں کہنا ہی پڑتا ہے. صلوات بھیج دے محمد والے وہاں. اب ایسے مسئلہ اس کے برخلاف کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں جن کا اپنا کوئی نظریہ نہیں ہوتا, اپنی کوئی رائے نہیں ہوتی, اپنی کوئی فکر نہیں ہوتی, اپنی کوئی تلاش نہیں ہوتی, اپنی کوئی جستجو نہیں ہوتی, بلکہ ہر ایک پکارنے والے کے پیچھے چلنا شروع کر دیتے ہیں. اب سورہ جمعہ اس کی حکایت کر رہا. سورہ جمعہ کہ یہ وہ ہیں کہ جب نماز کے لیے پکارا جاتا ہے تو مسجد میں آ جاتے ہیں, اور میرے حبیب جب یہ حالت نواز میں مال تجارت کو دیکھتے ہیں یا اللہ و لاب کی آواز سنتے ہیں تو تمہیں تنہا چھوڑ کر چلے جاتے ہیں. صلوات بھیج دے محمد والے محمد. ان کی کوئی اپنی تلاش نہیں. تو نتیجہ پیش کر دیا جائے, قرآن کریم ہر زمانے کے لیے کتاب ہدایت. کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں جو حق معلوم ہو جانے کے بعد حق کو قبول کر لیتے ہیں, کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں حق معلوم ہو جانے کے بعد حق کو قبول نہیں کرتے, اور کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں جن کی کوئی اپنی تلاش نہیں ہوتی, اپنا کوئی نظریہ نہیں ہوتا, ہر کے ساتھ چلنا شروع کر دیتے ہیں. جو حق معلوم ہو جانے کے بعد حق کو قبول کر لیتا ہے, علم اخلاق کے اندر اسے منصف مزاج کہا جاتا ہے. جو حق معلوم ہو جانے کے بعد حق کو قبول کر لیتے ہیں, علم اخلاق کے اندر انہیں منصف مزاج کہا جاتا ہے. جو حق معلوم ہو جانے کے بعد حق کو قبول نہیں کرتے بلکہ غلط نظریے پر جمے رہتے ہیں, علم اخلاق کے اندر انہیں ضدی مزاج کہا جاتا ہے. اور جن کی اپنی کوئی تحقیق نہیں ہوتی, اپنا کوئی فیصلہ نہیں ہوتا, ہر ایک کے ساتھ چلنا شروع کر دیتے ہیں, علم اخلاق کے اندر انہیں متلون مزاج کہا جاتا ہے. جملہ پھر دہرا رہا ہوں. جو حق معلوم ہو جانے کے بعد حق کو قبول کر لیتے ہیں انہیں منصف مزاج, جو حق معلوم ہو جانے کے بعد بھی حق کو قبول نہیں کرتے انہیں ضدی مزاج, جو ہر ایک کے ساتھ چلنا شروع کر دیتے ہیں انہیں متلون مزاج. بس قرآن کریم نے منصف مزاج کو مومن کہا, ضدی مزاج کو کافر کہا, اور متلون مزاج کو منافق کے لفظ سے یاد کیا. صلوات بھیج دے محمد والے محمد. قرآن کریم نے منصف مزاج کو مومن کہا. تو قرآن کریم ہر زمانے کے لیے کتاب ہدایت ہے. اب آپ دیکھ لیں قرآن کریم کے پہلے پارے کے دوسرے رکوع تک, پہلا پارا دوسرے رکوع تک, یہ عالم مزاج بھی ہے, انجام حیات بھی ہے. پہلے پارے کے دوسرے رکوع تک یہ تینوں مزاج بھی ہیں اور انجام حیات بھی ہے. منافقین کے لیے کہا, وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا, کہ منافق جب صاحبان ایمان سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم تو ایمان لے کر آئے, اور جب تنہائی میں باطل کے پرستاروں سے ملتے ہیں کہتے ہیں کہ ہم تو تمہارے ساتھ ہیں, ان سے مذاق کر رہے تھے. لیکن مزاجی حالت ہے کہ نہیں؟ مزاجی حالت بھی ہے, انجام حیات بھی ہے. قرآن کریم نے کہا ان کی یہ تماشائی زندگی نہ دنیا میں فائدہ پہنچائے گی اور آخرت میں تو بہرے گونگے اور اندھے بنا کر مشہور کیے جائیں گے. مزاجی حالت بھی ہے, انجام حیات بھی ہے. ضدی مزاج کے لیے قرآن کریم نے کہا, ان الذین کفروا
سواؤن علیہم آنذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون. اے میرے حبیب، ان ضدی مجاز کافروں کے سامنے آپ حق کو کسی بھی طرح پیش کر دیں، یہ حق کو قبول نہیں کریں گے. ان کے دلوں پر مور لگی ہوئی ہے اور ان کے کانوں اور آنکھوں پر پردے پڑے ہوئے ہیں، یہ حق کو قبول نہیں کریں گے. ضدی مزاج، مزاجی حالت بھی ہے، انجام حیات بھی ہے. ولہم عذاب علیم، ان کے لیے دردناک عذاب مقرر ہے. دیکھیں، مزاجی حالت بھی ہے، انجام حیات بھی. صاحبان ایمان کی مزاجی حالت کیا ہے؟ صاحبان ایمان کی پہلی علامت یہ ہے کہ یہ منکر خدا بن کر نہیں، خدا پرست بن کر زندگی گزارتے ہیں. یومنون بالغیب. ان کی دوسری علامت یہ ہے صاحبان ایمان کی، یہ بے نمازی بن کر نہیں، نماز گزار بن کر زندگی گزارتے ہیں. ان کی تیسری علامت یہ ہے کہ یہ بخیل بن کر نہیں، جواد و کریم بن کر زندگی گزارتے ہیں. مما رزقناہم ينفقون. ان کی چوتھی علامت یہ ہے کہ یہ قرآن کے ساتھ ساتھ تمام آسمانی کتابوں کا احترام کرتے ہیں. اور ان کی پانچویں علامت کیا ہے؟ وہ بالآخرت ہم یوقنون. یہ حیات دنیاوی کے ساتھ ساتھ حیات آخرت پر یقین رکھتے ہیں. یہ مزاجی حالت، انجام حیات کیا ہے؟ اولئک علی ھدی من ربہم و اولئک ھم المفلحون. یہی اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہے اور یہی نجات پانے والے ہیں. صلوات بھیج دے محمد و آل محمد. تو از نظر قرآن کریم صاحبان نجات کون؟ جو خدا پرست بن کر زندگی گزارے. از نظر قرآن کریم صاحب نجات کون؟ جو نماز گزار بن کر زندگی گزارے. از نظر قرآن کریم صاحب نجات کون؟ جو جواد و کریم بن کر زندگی گزارے. از نظر قرآن کریم صاحب نجات کون؟ جو قرآن کے ساتھ ساتھ تمام آسمانی کتابوں کا احترام کرے. اور از نظر قرآن کریم صاحبان نجات کون؟ جو حیات دنیاوی کے ساتھ ساتھ حیات عقل پر یقین رکھیں. اب آپ ذرا مجھے انصاف سے بتائیں، جنہوں نے اپنی تبلیغ کا آغاز اس جملے سے کیا ہو قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، ان سے زیادہ توحید کا علم بردار کون ہوگا؟ اور جنہوں نے برستے ہوئے تیروں میں مصلی عبادت بچھا دیا ہو، ان سے بڑھ کر نماز گزار کون ہوگا؟ اور جنہوں نے روٹی کے سوال پر اونٹوں کی پوری قطار دے دی ہو، ان سے زیادہ جواد و کریم کون ہوگا؟ اور جنہوں نے کہا اگر ہمارے سامنے مسند انصاف بچھا دی جائے تو اہل تورات کے فیصلے تورات کے ذریعے کریں گے، اہل زبور کے فیصلے انجیل کے ذریعے کریں گے، اہل قرآن کے فیصلے قرآن کے ذریعے کریں گے، ان سے زیادہ آسمانی کتابوں کا احترام کرنے والا کون ہوگا؟ اور جنہوں نے انا للہ و انا الیہ راجعون کہہ کر دنیا کو حیات آخرت کا اقرار کرنے کے لیے لفظیں دے دی ہوں، ان سے زیادہ حیات آخرت پر یقین رکھنے والا کون ہو سکتا ہے؟ صلوات بھیج دے محمد والے محمد. اسی لیے کہا گیا تھا کہ میرے اہل بیت کی مثال سفینہ نو جیسی ہے، جو سوار ہو جائے گا نجات پا جائے گا، جو تکلف کرے گا غرق ہو جائے گا. صلوات بھیج دے محمد والے ماں. دیکھیے، اہل بیت کو سفینہ نجات تو سرکار ختم مرتبت نے بتایا، لیکن نسبت کے ساتھ. یہ نہیں کہا کہ سفینہ نجات. میرے اہل بیت کی مثال سفینہ نوح جیسی ہے، مقصود یہی ہے، مراد یہی کہ ذریعہ نجات ہیں، لیکن نسبت کے ساتھ کہا. جی، کشتی نوح جیسی ہے میرے اہل بیت کی مثال. یہ نسبت کیوں دی؟ حکیم کا کوئی فعل حکمت سے خالی نہیں ہوتا. یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ میرے اہل بیت ذریعہ نجات ہیں، سفینہ نجات ہیں، لیکن نہ کہیں کشتی نوح کی طرح سے، سفینہ نوح کی طرح سے. نسبت کیوں دی؟ نسبت اس لیے دی کہ جناب نوح نے جو سفینہ بنایا تھا وہ اپنی مرضی سے کہ حکم خدا سے؟ جناب نوح نے جو سفینہ بنایا تھا اپنی مرضی سے نہیں،
تو اس لیے فرما رہے ہیں کہ میرے اہل بیت کی مثال سفینہ نوحی سی، ان کو جو میں ذریعہ نجات بتا رہا ہوں اپنی مرضی سے نہیں، حکم خدا سے بتا رہا ہوں، صلوات بھیج دے محمد والے محمد، حکم خدا سے بتا رہا ہوں. اور یہ وہ ذریعہ نجات ہیں کہ معرفت رکھنے والے مر جانا گوارا کرتے تھے، لیکن دامن محبت اہل بیت کو چھوڑنا گوارا نہیں کرتے تھے. یہ ایسے ذریعہ نجات ہیں کہ معرفت رکھنے والے مر جانا گوارا کرتے تھے لیکن دامن محبت اہل بیت کو چھوڑنا گوارا نہیں کرتے تھے. اہل بیت کے چاہنے والوں کی پوری تاریخ گواہ. دنیائے آدمیت کا ظالم ترین انسان حجاج ابن یوسف، دنیائے آدمیت کا ظالم ترین انسان کا نام ہے حجاج ابن یوسف. جس کے لیے انہی ابن عبدالعزیز کا جملہ ہے کہ اگر دنیا کے تمام ظالموں کے ظلم کو ترازو کے ایک پلڑے میں رکھا جائے اور حجاج کے ظلم کو دوسرے پلڑے میں رکھا جائے تو اس ایک کا ظلم جو ہے دنیا کے تمام ظالموں سے زیادہ قرار پائے گا. وہ ظالم ترین انسان کہ جب بھی اس کے سامنے کھانے کے وقت دسترخوان پر کھانا رکھا جاتا تو یہ قید خانے سے کسی قیدی کو بلاتا، اپنے سامنے قیدی کو قتل کراتا، اور جتنا زیادہ لاشا تڑپتا رہتا اتنا ہی خوش ہو کر یہ کھانا کھاتا. یہ ظالم ترین انسان. ایک لاکھ سے زیادہ انسانوں کو اس نے قتل کرایا، اور جب یہ خود واصل جہنم ہوا، اسے موت واقع ہوئی، تو دنیا کو معلوم ہے کہ اس کے قید خانوں میں 80,000 محبان اہل بیت موت و حیات کی کشمکش میں زندگی گزار رہے ہیں. 80,000. جملہ اور سنیں گے اس سے آگے، تاریخ کا جملہ یہ، ان 80,000 قیدیوں میں 50,000 مرد تھے، 30,000 خواتین تھیں. نہیں، اور جملہ اس سے آگے اس کے ظلم کو اجاگر کرنے کے لیے، 50,000 مرد، 30,000 خواتین، اور ان 30,000 خواتین میں 16,000 ایسی خواتین تھیں جن کے جسم پر لباس کا تار بھی نہیں تھا. تو محبان اہل بیت کی تاریخ وہ چراغ جو آندھیوں کی زد پہ جلتا رہا. صلوات بھیج دے محمد والے محمد. ایک روز اسی ظالم ترین انسان نے قید خانے سے قیدی کو بلایا جس کا نام سعید ابن جبیر، ہاتھوں میں ہتھکڑیاں، پیروں میں بیڑیاں، گلے میں خاردار تاؤ، سر اور چہرے کے بال بڑے ہوئے. سعید کو حجاج کے سامنے کھڑا کیا گیا. سعید نے اپنے سامنے، حجاج نے اپنے سامنے سعید کو دیکھا، سعید ابن جبیر کو جو محب اہل بیت، اور کہا سعید ہم نے سنا ہے کہ تم اہل بیت کے فضائل بیان کرتے ہو. سعید نے مسکرا کر کہا حجاج اہل بیت کے فضائل مجھ سے پہلے اللہ نے اور اللہ کے رسول نے بیان کیے، میں تو وہی کرتا ہوں جو اللہ نے اور اللہ کے رسول نے کیا. کہا اہل بیت سے اتنا محبت کیوں کرتے ہو سعید؟ سعید نے کہا حجاج ہم اہل بیت سے محبت اس لیے کرتے ہیں کہ اہل بیت سے محبت ایمان ہے، ان سے دشمنی کفر و نفاق ہے. غضبناک ہو کر حجاج نے کہا سعید تم اہل بیت کی محبت میں میرے ہاتھ سے کس طرح قتل ہونا پسند کرو گے؟ بتاؤ میرے ہاتھ سے کس طرح قتل ہونا پسند کرو گے اہل بیت کی محبت میں؟ سعید نے مسکرا کر کہا حجاج جس طرح قیامت میں تو میرے ہاتھ سے قتل ہونا پسند کرے. سلوات بھیج دے محمد والے محمد. جس طرح قیامت میں تو، دیکھیں یہ مکتب اہل بیت کا طالب علم تھا جس نے کیا کہا،
جس طرح قیامت میں تو میرے ہاتھ سے قتل ہونا پسند کرے. سعید نے دنیا سے جاتے جاتے اہل بیت کے چاہنے والوں کا معیار بتایا, جس طرح قیامت میں تو میرے ہاتھ سے قتل ہونا پسند کرے. جاتے جاتے بتایا کہ حجاج تو اللہ کے عادل ہونے کو بھولے ہوئے ہیں, لیکن وہ عادل حقیقی ہے. سلوات بھیج دے محمد والے محمد, وہ عادل حقیقی. حکم دیا سعید کو قبلہ رخ کھڑا کرو, اس کے بعد گردن کو قلم کرو. سعید کو قبلہ رخ کھڑا کیا گیا, دشمن تلوار لے کر بڑھا. سعید نے بڑھتے ہوئے قاتل کو دیکھا, قاتل کے ہاتھ میں چمکتی ہوئی تلوار کو دیکھا, اور سعید نے قرآن کریم کی آیت کی تلاوت کی, انی وجہت وجہی للذی, میں نے تو اپنا چہرہ اپنے پروردگار کی طرف کر لیا, اب مجھے کوئی خوف نہیں ہے, میری پوری توجہ میرے معبود کی طرف, میں جو کچھ کر رہا ہوں خوشنودی پروردگار کے لیے کر رہا ہوں. آیت کو سنا, حجاج نے کہا اس کا چہرہ قبلے سے پھرا دو, اس کے بعد گردن کو کاٹو. سعید کا چہرہ قبلے سے پھرایا گیا, دشمن پھر تلوار لے کر بڑھا, اور سعید نے بڑھتے ہوئے قاتل کو دیکھ کر پھر قرآن کریم کی آیت پڑھی, اینما تولو فسما وجہ اللہ, تم چاہے جس طرح پر اپنا رخ کر لو, تمہارا معبود تو تمہارے سامنے, بس تمہارا رابطہ اس سے ہونا چاہیے, وہ ہر جگہ تمہارے سامنے موجود. آیت کو سنا, حجاج نے کہا اس کو منہ کے بل خاک پہ لٹاؤ, اس کے بعد گردن کو کاٹو. سعید کو منہ کے بل خاک پہ لٹایا گیا, اور سعید نے قرآن کریم کی تیسری آیت پڑھی, منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم, ہم نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا ہے, ہم تمہیں مٹی کی طرح واپس بلانے والے ہیں. آپ نے سن لیا, لیکن بس اب یہاں دیکھیے, میں یہ سوال کرنا چاہتا ہوں آپ سے, یہ بھی محب اہل بیت تھا جس نے تلوار کے نیچے جانے کے بعد بھی تلاوت قرآن کریم کو فراموش نہیں کیا. یہ محب اہل بیت تھا جس نے تلوار کے نیچے جانے کے بعد بھی تلاوت قرآن کریم کو نہیں چھوڑا. تو ہماری محبت کا تقاضا تو یہی ہے کہ کم سے کم آرام دہ مکانوں میں رہنے کے بعد اپنے دن کا آغاز قرآن کریم کی تلاوت سے کر لیا کریں. صلوات بھیج دے محمد والے محمد, یہ ہماری محبت کا تقاضا. اور یہ میں نے اس لیے عرض کیا عزیزوں, اور پھر پوری ذمہ داری کے ساتھ عرض کر رہا ہوں, میرے سامنے اچھا مجمع ہے, بڑا مجمع ہے. ہمارے آئمہ نے, معصومین نے, ہمارے اماموں نے یہ عزاداری جو ہمیں دی ہے وہ تحریک کے طور پر دی, کہاں کے لیے؟ تحریک کے لیے. اسے تحریک کی شکل میں باقی رکھیے, رسم نہیں بنا لیجیے. صلوات بھیج دے محمد والے محمد. اب یہ تو دیکھیے مجلس مسجد میں ہو رہی ہے جی, لیکن ہماری بستیوں کے اندر جہاں مساجد ہیں وہاں امام بارگاہیں بھی. انصاف سے بتائیں, کیا ہر بستی کے اندر جس طرح سے یہ مجلس مسجد میں ہو رہی ہے الگ سے امام بارگاہیں نہیں بنائی جاتی, صرف مسجد کے اندر مجالس ہوا کرتی, تو کیا غلط ہو جاتا ہے؟ جیسے یہاں ہو سکتا ہے ہر بستی کے اندر ہو سکتا ہے, لیکن بس بزرگوں نے, ہمارے بزرگوں نے, دانشور بزرگوں نے عزاداری کے لیے الگ سے امام بارگاہیں بنائیں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ عزاداری کو تحریک سمجھتے تھے. مسجد کے اندر صرف ہمارے مسلمان بھائی آ سکتے ہیں, غیر مسلم نہیں آ سکتے تھے, لیکن الگ امام بارگاہ اس لیے بنائی تھی کہ تنا مسلمان نہیں بلکہ غیر مسلم بھی اس تحریک سے, اس پیغام سے آشنا ہو جائے. صلوات بھیج دے محمد والے محمد. تو ہر عزا کرنے والے کی ذمہ داری یہ ہے, بانی عزا کی ذمہ داری یہ ہے, شاعر کی ذمہ داری یہ ہے, ذاکر کی ذمہ داری یہ ہے
کہ وہ اپنی تحریر و تقریر سے، اپنی نظم یا نثر سے ایسے حالات نہ بنائے کہ دوسرے آنے ترک کر دیں، ورنہ یہ تحریک کو نقصان پہنچ جائے گا۔ صلوات فی الدی محمد والے ہوں۔ اور جب کوئی آنے کا نہیں ہے تو سننے کا نہیں ہے، اور جب سنے کا نہیں تو وہ فیصلہ کیسے کرے گا، یہ حق ہے یہ نہ حق ہے۔ صلوات فی الدی محمد والے ہوں۔ جاتی ہے کون سی بات، کہاں، کیسے کہی جاتی ہے، یہ سلیقہ ہو تو ہر بات سنی جاتی ہے۔ صلوات فی محمد والے محمد، یہ سلیقہ ہو تو ہر بات سنی۔ بس میں نے بات آپ تک پہنچائی، یہ تاریخ اپنی پوری تاریخ دہرا لیں اپنی، ماضی بڑا تابناک ہے آپ کا، بڑا بڑا تابناک، بڑا دیندار ماضی، تو وہی حال لینا چاہیے، وہی مستقبل لینا چاہیے۔ اور کتنا دیندار ہے آپ کا ماضی، بس ربط مصائب میں دینا چاہتا ہوں۔ منصور دوانتی، اس نے اپنے دور حکومت میں ہر حسنی سید کو، جو بھی حسنی سادات، ان میں سے ہر بزرگ، ہر جوان کو اپنے قید خانے میں مقید کر رکھا تھا۔ ہر حسنی سید، چاہے وہ بزرگ چاہے وہ جوان، اس کے قید خانے میں مقید تھا۔ اور اس سادات کرام کو اس منصور دوانقی نے ایسے تاریخ قید خانوں میں قیدی بنا کر رکھا تھا جس میں قیدیوں کو دن اور رات کا پتہ نہیں چلتا تھا۔ سورج نے کب طلوع کیا ہے، سورج کب غروب کر گیا ہے، دن کب نمودار ہوا، رات کب ہوئی، قیدیوں کو پتہ نہیں چلتا تھا، ایسا تاریخ قید خانہ۔ جملہ سنیں گے، سن بھی لیجئے، سوچ بھی لیجئے، محاسبہ بھی کر لیجئے۔ جن قیدیوں کو، سادات کرام کو، اس تاریخ قید خانے میں سورج کے طلوع و غروب کا پتہ نہیں چلتا تھا، دن اور رات میں تمیز نہیں ہوتی تھی، ہر امام زادے نے، ہر حسن سید نے اپنی ہر نماز واجب کو اس کے اول وقت پر ادا کیا، نماز صبح اول وقت پر، نماز ظہرائن اول وقت پر، نماز مغربین اول وقت پر۔ کیسے قید خانے کے اندر، جس میں دن اور رات کا پتہ نہیں چلتا تھا، لیکن ہر امام زادے نے، ہر سید زادے نے اپنی ہر نماز واجب کو اول وقت پر ادا کیا۔ آپ سوال کر سکتے ہیں کہ یہ نماز کے اول وقت کو کیسے معلوم کرتے تھے، تاریخ اس کا بھی جواب دیتی ہے، تاریخ کی جواب دیتی ہے، یہ اول وقت کو کیسے معلوم کرتے تھے سادات کرام، امام زادے، تو تاریخ لکھتی کہ ان قیدیوں میں جو حفاظ قرآن تھے، یہ سادات کرام جو حفاظ قرآن تھے، جنہیں قرآن کریم حفظ تھا، کس کو حفظ تھا، رکیے نہیں کہ یہ ہمت کر گئے، رک کیوں رہے ہیں، کس کو حفظ تھا، گویا حفظ کا شعبہ جو ہے کسی اور کے گھر کا نہیں، آپ کے گھر کا ترکہ ہے۔ صلوات بھیج دے محمد والے محمد، جو آپ نے چھوڑ دیا دوسروں نے اپنا لیا۔ اور المیہ یہ ہے، حیرت یہ ہے، افسوس یہ ہے، جی جو چیز آپ کے گھر کی تھی وہ دوسرے کے گھر میں پہنچ گئی، اور آپ احساس ضیاء بھی نہیں کر رہے ہیں، احساس نقصان بھی نہیں کر رہے ہیں، بلکہ فخر کر رہے ہیں اس کے اوپر، اور یہ کہہ کر فخر کر رہے ہیں، اگر ہماری محفل کے اندر ہمارا کوئی بچہ نعرے لگاتا ہے تو ہمارا شاعر اور ہمارا ذاکر کہتا ہے کہ صاحب ہمارے یہاں پاروں کے حافظ نہیں ہوتے، نعروں کے حافظ۔ صلوات بھیج دے محمد، اس سے زیادہ تماشا کیا ہوتا ہے، ذہنی دیوالیاپن کیا ہو سکتا ہے۔ صلوات بھیج دے محمد والے، تو ذمہ داری بنتی ہے جی، ذاکر کی بھی، شاعر کی بھی، اور بلانے والے کی بھی۔ صلوات بھیج دے محمد والے،
تو ہر امام زادے نے اپنی نماز کو اول وقت پر ادا کیا. جو حفاظ قرآن تھے وہ مسلسل قرآن کریم کی یکے بعد دیگر تلاوت کرتے تھے, یکے بعد دیگر, اور اس سے معلوم کرتے تھے اگر ہم قرآن کریم کی اتنی آیات کی تلاوت کر لیں گے تو اتنا وقت آ جائے گا, اگر قرآن کریم کی اتنی آیات کی ہم تلاوت کر لیں گے تو اتنا وقت آ جائے گا. تو نماز کو اول وقت پر بھی ادا کیا اور قرآن کریم کی تلاوت بھی کرتے رہے. یہ ہمارا ماضی ہے, یہ ہمارا حال رہنا چاہیے. صلوات بھیج محمد والے محمد. اور ایک پیغام کے طور پر پھر میں جملہ عرض کر رہا ہوں اور اپنے مصائب دے دوں گا. امام ہشتم نے فرمایا ہے کہ اگر ہمارا کوئی بھی چاہنے والا صاحب ایمان اپنی ہر نماز واجب کو اول وقت پر ادا کرے. زیادہ خوئی صاحب کا انتقال ہوا, جو حضرات تقلید میں رہ چکے ہیں معلوم ہے کہ عمر کتنی تھی, 90 سال سے زیادہ. آیت اللہ حکیم کی تقلید میں جو بزرگ رہ چکے ہیں انہیں معلوم ہے عمر کتنی تھی. اور ابھی ماضی قریب میں ایک عالم کا ہمارا سایہ سر سے اٹھا, آیت اللہ عراقی, وقت انتقال عمر کتنی تھی, 106 سال. یہی تو ہے نا, 60 سال میں, 70 سال میں, 80 سال میں ہماری قوت حافظہ کتنی رہ جاتی ہے. بھائی 60 سال میں, 70 سال میں, 80 سال کو پہنچنے کے بعد ہماری قوت حافظہ کتنی رہ جاتی ہے. یہی سننے میں آتا ہے جو اس عمر کو پہنچ چکے ہیں کہ صاحب حال ہمیں شباب میں تو قوت حافظہ اتنی تھی کہ جس عبارت کو ایک مرتبہ دیکھ لیا یا جس کلام کو ایک مرتبہ سن لیا فوراً یاد ہو جاتا تھا. اور اب یہ عالم ضعیفی ہے, عالم پیری ہے, جو پرانا سرمایہ محفوظ تھا اس کو تلاش کرتے ہیں, وہ بھی ہاتھ نہیں لگتا. یاد کرنا چاہتے ہیں کہ اس وقت کیا یاد تھا اور کوشش کرتے ہیں, یاد نہیں آتا. بلکہ جو اس عمر کو پہنچ چکے ہیں اس گھر کے گھر والوں کو زیادہ تجربہ ہوگا. جو اس عمر کو پہنچ چکے ہیں بوڑھے اور جن گھروں میں موجود ہیں پروردگار قائم و دائم رہیں ان گھر والوں کو دے دیں. بزرگ اسی پہ ناراض ہو جاتا ہے کہ صبح کو ناشتہ خوب کرا دیا تھا لیکن اسے یاد نہیں رہتا کبھی ناشتہ بھی کرایا تھا نہیں کرایا, میری چیز فلاں جگہ رکھی تھی تم نے کہاں رکھ دی. جی وہی ہوتی ہے. تو یہ ہماری قوت حافظہ ہے. 60 سال کو پہنچنے کے بعد, 70 سال کو پہنچنے کے بعد ہماری قوت حافظہ کا عالم یہ ہے. لیکن جو ہمارا مرجع وقت ہوتا ہے اس کی قوت حافظہ کتنی, 60 سال میں, 70 سال میں, 80 سال میں, 90 سال میں, اس کی قوت حافظہ کتنی ہے. دنیا کی عام معلومات سے قطع نظر, دنیا کی عام معلومات سے قطع نظر قرآن کریم کی 6666 آیات ہے. اور پھر اس سے بھی الگ الگ قسمیں, محکم ہے, متشابہ ہے, عام ہے, خاص ہے, مطلق ہے, مقید ہے, مجمل ہے, مفصل ہے, یہ آیات کی قسمیں. لیکن آیات کتنی ہے, 6600. اور ان کی وضاحت کے لیے 34000 حدیثیں. حدیثیں کتنی ہیں, اتنی آیات اور اتنی حدیث کی روشنی میں ہمارا مرجع جو ہے ہمارے مسئلے کا جواب دیتا. عام معلومات سے قطع نظر, حالات حاضرہ سے الگ, اتنی آیات اور اتنی حدیث کی روشنی میں. اور اگر مرجع وقت سویا ہوا ہے اور شانہ ہلا کر کہا جائے آگا, یہ مسئلہ ہے, جواب مرحمت فرما دیں, تو وہ بیدار ہونے کے بعد یہ نہیں کہتا کہ بھائی میں سویا ہوا تھا. جی تھوڑا سا مجھے فریش ہونے دو, تھوڑا سا مجھے غور و فکر کرنے دو, اتنی آیا تو اتنی آیا حدیث کی روشنی میں مسئلے کا جواب دینا, ایسا نہیں کہتا. ادھر آپ نے سوال کیا اور ادھر ادھر فوراً اتنی آیا تو حدیث کی روشنی میں ہمارے مسئلے کا جواب, اس کا مطلب ہے کہ قوت حافظہ محفوظ ہے, کمزور نہیں ہوئی. دیکھیں جملہ حدیث ایسا بات کر رہا ہوں, متوجہ ہیں جملہ دیا ہے سامان. جب غیرے یہ ہمارا مرجع وقت ہے جو اتنی آیا تو حدیث سے روشنی میں ہمارے مسئلے کا فوراً جواب دیتا, یہ اس کا مطلب ہے کہ قوت حافظہ کمزور نہیں ہے بلکہ باقی ہے, صحت مند ہے. تو انصاف سے بتائیں, جب غیر معصوم, جب غیر معصوم
دین کی پابندی کرنے کی وجہ سے عمر کے کسی حصے میں عقلی توازن کو نہیں کھوتا تو جو پیغمبر دین و شریعت لانے والا تھا ہم کیسے مان لیں کہ تین دن کے مکار میں عقلی توازن کو کھو دیا ہوگا؟ سلوات بھیج دے محمد والے محمد. یہ ہماری عقل تسلیم نہیں کرتی, یہ ہماری عقل تسلیم نہیں کرتی اس بات میں. بس میں نے بات آپ تک پہنچا دی, دین کی پابندی کریں, دنیا بھی بہتر آخرت بھی بہتر. اور یہی ہے عزیزو, دیکھیے اتنا کسی قوم کے اندر پروگرام نہیں ہوتے ہیں, تبلیغ نہیں کی جاتی جتنی ہماری قوم کے اندر. کوئی ہفتہ خالی نہیں ہے, کوئی دن خالی نہیں. جی کربلا کے جو واقعات جنہوں نے لکھے ہیں ان میں سے ایک کا نام ہے جو بیان کیے جاتے ہیں اور ذاکرین پڑھتے ہیں, ایک راوی کا نام ہے حمید ابن مسلم. یہ یزیدی فوج کا سپاہی تھا جس نے واقعات کربلا کو لکھا. کون؟ کس کے سپاہ کا سپاہی تھا؟ یزیدی فوج کا. واقعات کربلا کو لکھا حمید ابن مسلم, دشمن کا نامہ نگار. اور امام عالی مقام کی طرف سے جس کو یہ ذمہ داری سونپی گئی تھی کہ واقعات کربلا کو لکھو, یہ فوجوں کو فوج شام جو ہمارے ساتھ کرے اسے ویسے لکھو تاکہ دوسروں تک ہماری بات پہنچ جائے, ہمارے مسائی پہنچ جائیں, اس کا نام ہے ابی مخنف. کیا نام ہے؟ ابی مخنف. امام کی طرف سے جس کو مقرر کیا گیا واقعات کربلا لکھنے کے لیے, امام نے بلایا ابی مخنف ہم تمہیں حکم دے رہے ہیں کہ واقعات کربلا کو لکھو. ابی مخنف نے چہرہ حسین کو دیکھا کہ میرے مولا میرے آقا جو آپ حکم دے رہے ہیں جبین عمل کم ہے, ایسا کروں گا, لیکن میرے مولا میرے آقا اگر میں واقعات کربلا لکھنے میں مصروف رہا تو میرے مولا میں شرف شہادت سے محروم رہ جاؤں گا. آپ فرمائے میں تعمیر کے لیے حاضر ہوں, واقعات کربلا کو لکھوں گا, لیکن میرے مولا اگر واقعات کربلا لکھنے میں مصروف رہا تو میں شرف شہادت سے محروم رہ جاؤں. امام نے سینے سے لگایا اور کہا ابھی مولا شرف گردن کے کٹانے میں نہیں ہوتی, شرف اپنے امام کے حکم پر عمل کرنے میں. گردن میں لگانا شرف نہیں ہے بلکہ شرف یہ کہ جو تیرا امام ہے جو حکم دے رہا ہے اس پر عمل کر. جو تیرا امام حکم دے رہا ہے اس پر عمل کر. اس میں شرف تو ہم ابھی مخنف نہیں, حمید ابن مسلم کہتا ہے یزیدی فوج کا نامہ نگار کہتا ہے کہ جب آواز سنی اللہ کو تعالی کے ذہن میں کربلا, اور اس کے بعد حسین کے قلبوں میں آگ لگ گئی, اسباب کو لوٹا جانے لگا. تو حمید کہتا ہے میں نے دیکھا جب تک وہ خیموں سے چھوٹا سا بچہ نہیں نکلا جس کے دامن میں آگ لگی ہوئی تھی. بچے کے دامن میں آگ لگی ہوئی تھی اور بچہ مقتل کی طرف بڑھ رہا تھا. حمید کہتا ہے کہ میں صاحب اولاد تھا, میری بھی چھوٹے چھوٹے بچے تھے, مجھ سے سیدادی کی مظلومیت نہ دیکھی گئی. چاروں طرف لاشیں پڑے ہوئے ہیں, اس بچے کے دامن میں آگ لگی ہوئی مقتل کی طرف جا رہا ہے. حمید کہتا ہے کہ میں بھی صاحب اولاد تھا, مجھ سے سیدزادی کی مظلومیت نہ دیکھی گئی. میں تیزی کے ساتھ آگے بڑھا, بچے کے قریب پہنچا, بچے کے دامن کی آگ کو خاموش کیا. حمید کہتا ہے جیسے ہی میں نے آگ کو خاموش کیا اس بچے نے عجیب حسرت بھری نگاہوں سے میرے چہرے کو دیکھا. اور میں نے گھبرا کر کہا
سید زادے آپ مجھے اس طرح سے کیوں دیکھ رہے ہیں؟ میں نے ستایا نہیں ہے, تماچا نہیں لگایا, اذیت نہیں پہنچائی, میں نے تو دامن کی آپ کو خاموش کیا ہے, آپ مجھے اس طرح کیوں دیکھ رہے ہیں؟ کہا بندہ خدا میں اس لیے دیکھ رہا ہوں کہ تُو نے مجھے ستایا نہیں, دامن کی آپ کو خاموش کیا اس لیے کہ کربلا میں تو پہلا انسان ہے جسے ہماری مظلومیت پر رحم آیا, تو پہلا انسان ہے جسے ہماری مظلومیت پر رحم آیا, ورنہ یہاں تو کوئی ہمارے وارثوں کو قتل کر رہا ہے, ہمارے خیموں میں آگ لگا رہا ہے, ہماری ماؤں پھوپھی اور بہنوں کے سروں سے چادریں اتار رہا ہے, منہ پر تمہارے تو پہلا انسان ہے جسے ہماری مظلومیت پر رحم آیا. حمید کہتے ہیں میں نے کہا سید زادے تمہارے وارثوں کو قتل کر دیا گیا ہے, لاشیں بے گورو کفن زمین پر پڑے ہوئے ہیں, تمہارے خیموں کو لوٹا جا رہا ہے, تو سید زادے اس قیامت کی رات میں تم جانا کہاں چاہتے ہو, کہاں جا رہے ہو؟ حمید کہتا ہے کہ میرا سوال سننے کے بعد اس بچے نے مجھ سے کہا بندہ خدا میں مدینے جانا نہیں چاہتا, میں تو یہاں سے تھوڑی دور نجف جانا چاہتا ہوں جہاں میرے دادا کی قبر ہے, میں اپنے دادا کی قبر پہ جانا چاہتا ہوں, نجف جانا چاہتا ہوں جو یہاں سے قریب ہے. حمید کہتا ہے میں نے کہا سید زادے آپ ٹھیک راستے پہ چلے جائیں, یہ راستہ نجف پہنچتا ہے, آپ قبر علی پہ پہنچ جائیے گا. بچہ اسی راستے پہ بچے نے چلنا شروع کیا جو نجف پہنچتا تھا. حمید کہتا کہ بچہ اسی راستے پہ جا رہا تھا لیکن میں نے دیکھا جب بچہ تھوڑی دور بڑھا میں نے دیکھا نجف کی طرف سے ایک سوار آیا, اس نے اپنے راہوار کو بچے کے قریب لا کر روکا اور اس آنے والے سوار نے معلوم کیا ستم رسیدہ اس قیامت کی رات میں کہاں جا رہے ہو, اور بچے نے وہی جواب دیا کہ میں اپنے دادا کی قبر پہ جانا چاہتا ہوں. حمید کہتا ہے جیسے ہی بچے کا جملہ تمام اور میں نے دیکھا آنے والا اپنے رہوار سے اترا, تیزی کے ساتھ آگے بڑھا, بچے کو گودی میں اٹھایا اور کہا میرے لال نہ جا تیرا دادا آ گیا, اب تو نہ جا تیرا دادا آ گیا. یہ کہہ کر میں نے دیکھا بچہ ایک ایک مظلومیت بیان کر رہا تھا, دادا ہمارے ساتھ یہ ہوا, ہمارے ساتھ یہ کیا گیا, ہمارے وارثوں کو اس طرح تحت کیا گیا, کہ بچہ مظلومیت بیان کر رہا تھا اور آنے والا کبھی بچے کو سینے سے لگاتا, کبھی لبوں پر لب رکھتا, کبھی پیشانی کا بوسا لیتا, کبھی سر پر ہاتھ رکھتا, اور بچہ مظلومیت بیان کر رہا تھا. بس اسی عالم میں نے دیکھا جلتے ہوئے خیموں سے ایک بی بی نکلی جس کا قد لمبا تھا, وہ مقتل میں آئی جہاں شہیدوں کے لاشیں بے گورو کفن پڑے ہوئے تھے. مقتل میں آنے کے بعد اس بی بی نے اپنے عزیزوں کے لاشوں کو دیکھا, اور لاشوں کو دیکھنے کے بعد ایک مرتبہ اس نے دونوں ہاتھوں سے اپنی کمر کو تھاما اور پھر شہیدوں کے لاشوں کو دیکھا. شہیدوں کے لاشوں کو دیکھنے کے بعد ایک مرتبہ اس بی بی نے فرات کی طرف رخ کیا اور ایک جملہ کہا اے میرے غیرت دار عباس, اے میرے بہادر بھیا, ذرا آ کر دیکھ تیری بہن کو کیسا وقت ہوا. یہ کہہ کر مرغی بھی پڑی, اس نے دور سے دیکھا ایک سوار ہے جو بچے کو گودی میں لیے ہوئے, بچہ مظلومیت بیان کر رہا ہے, آنے والا بچے کو تسلی دے رہا ہے, پیار کر رہا ہے. یہ دیکھ کر وہ بیوی اپنے مکان پر رکی. حمید کہتا ہے بیوی نے رکنے کے بعد کہا سوار سے بندے خدا کرا شکریہ, تجھے مظلوم کی مظلومیت سنا سکتے نے کرا شکریہ. اور جیسے ہی اس بیوی نے کہا سوار کرا شکریہ اور سوار نے کہا اے بہن اس کا شکریہ ادا کر رہے. حمید کہتے ہیں یہ نہ سننے کے بعد وہ بیوی کے ساتھ پیچھے ہٹی ہے.
اور کا سوال مجھے میرا نام کیسے معلوم چلا جائے گا؟ میں فاطمہ زہرا کے لاڈلی ہوں، تجھے میرا نام کیسے معلوم؟ میری ماں کا جنازہ تو پردہ شب میں اٹھا تھا، تجھے میرا نام کیسے معلوم؟ تو سوار نے کہا اے میری بیٹی زینب، بس سوار نے بیٹی کہا، وہ بی بی تیزی کے ساتھ آگے بڑھی، جا کر گلے میں باہیں ڈال دی، اے میرے بابا آپ آئے ہو، جب ماں جایا ذبح کر دیا گیا، عزیز قتل کر دیے گئے، خیموں میں آگ لگا دی گئی، کرو سے قادر ہو، خدا بندہ اے میرے معبود ان آوازوں پر رحم نازل کر، تیرے نبی اور اہل بیت نبی کے چاہنے والے جہاں جہاں ہیں ان کی جان و مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما، ہمارا حشر نبی اور اہل بیت نبی کے ساتھ فرما، محبت اہل بیت کے ساتھ ساتھ سیرت اہل بیت پر عمل کرنے کی توفیق کرامت، ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما، ہمارے جو عزیز ان مجالس میں سال گزشتہ موجود تھے اور اب وہ ہم سے دور چلے گئے ہیں، ان کی ارواح کے لیے سورہ فاتحہ کے التماس،